السلام علیکم. ہاں بھائی ٹھیک ہے. السلام علیکم ناظرین. بڑا اپنا ہوسٹ، بڑا اپنا مجاہد، بڑا اپنا اینکر پنجابی شہر کے اثر آباد شامل پروگرام گل سجنا نال سڈے اجے سجنے پنجابی زبان کا بڑا لاڈا جہا شاعر میرا بڑا پیارا بھائی سوسی میری فرمائش سے سوسی میری التجا سے نیوز کے پچھوں تشریف لے کے آئے جناب میاں پھول امرتسر. السلام علیکم بھائی پھول امرتسر. پھول امرتسر سناؤ کیسے مزاج کافی عرصے تو اسی اس کوشش چاہتے تو لایا جائے اور مشاعرہ کرایا جائے. تشریف آبری کا شکریہ اور ممنون ہے تھوڑے. تو بھائی فروت صاحب تھی سنو کی سنا رہے بسم اللہ کا شروع کرو. مائک لگے آ کے تھوڑا مائک لگی سمجھ کے سرما غیران دیتی اکھیاں دے وچ جائی. واہ واہ تو سمجھ کے سرما غیران دیتی اکھیاں دے وچ جائی. دیتی اکھیاں دے وچ جائی مینوں سمجھ کے اتھرو زندگی ہووے دتا اکھو یار گرائی. واہ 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 جی واہ. اور اے وی یاد رکھیندے ماشر دے. واہ واہ کرنا انصاف خدائی. بڑا لڑ خیال ہے. ایم ایس سمجھ کے کھاندا کھنڈ بتے ہیں او شیر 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 جی کے اکھے لگ کے سچن رکھی پاندے. واہ واہ میرے نال کریندا ونڈ وطن ہے. واہ واہ اے تھوڑا دکھے میرا اوکھے غیر دی بندا کھنڈ وطن ہے. واہ واہ اور نتمبر غریب نو گھاٹیاں دی. واہ واہ سرکار چوائی کھنڈ وطن ہے. واہ واہ بن سیاں لون دی روڑی ہے جینو سمجھ کے کھاندا کھنڈ وطن ہے. واہ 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 پھول بھائی کر چکنا چور نہ جاوی. کیا بات ہے تیتو نکھڑ کے میرا جیون پورے مٹی بنا تے دور نہ جا. بچوں کوئی کتے مزا رہے ہیں. بسم اللہ میں کلا دے میں ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بسم اللہ پتہ ہے کہ کئی اندروں اندر تو پیندے بھی رہندے ہیں. واہ واہ کئی کی دی راہی وٹیندے بھی رہندے ہیں. واہ واہ اے اپنا زمانے دی ریتے پرانے جو پتے رستے بھی رہندے ہیں مندے بھی رہندے ہیں. واہ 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 بھائی جتنا تھوڑا دل کرتا ہے ساڈی ناظرین ساڈی جی ساڈے واسطے ناظرین تسی پڑھو. جیڑی بھی منائی بیٹھوں بابا میں انکار نہیں کیتا بڑی مشکل قصوں رب دی پچھا سے یاد نہیں نہیں کیتا. کیا بات ہے اسی تکرار کرتے رہے میں تکرار بند کرو بند کرو بند کرو یا بس او بات کو بند کے میں تینوں پیار نہیں کیتا. بابا اور بچیڑی جیز گل کرتا تو میری کیوں منہتا نم کیا تیرے اکڑے وادے آتے ہماری بار نہیں کیتا. کیا بات کیا بات ہے بھائی پھول پر سے آپ پورے سکتے ہیں ایمیں اپنے چنیوڑ کے سٹائل ایک سکتے سنے جس طرح تو ڈال بولا ہے جس سنے
ناظرین میں امید کرتا میرا یہ سنیور کا ڈاٹا شعر تمہیں ضرور پسند آئے گا. بڑے سونے انداز کے ساتھ اپنی شاعری سنا. میں اکثر سوچ سوچیندا ہاں کیوں سجڑ پریڑے ہو گئے. واہ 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 واہ. نہیں سمجھتی میں کملے تو ایڈے واٹے کیڑے ہو گئے. کمال ہو گیا کمال ہو. دکھے نکلے دور رقیبا تو لوگ نے نیڑے ہو گئے. واہ واہ. نسے پل دی امر جدائی سان دے اج وقت. ناظرین پروگرام نام سجنے دے اس پروگرام کا ساڈا مہمان فول نمبر تو ضرور پسند آیا ہوئے گا. انہاں دا ڈرام تو ضرور پسند آیا ہوئے گا. اس امید دے نال تہاڈے تو اجازت لیندے ہیں. زندگی باقی ملاقات باقی پاکستان زندہ باد.